ذرا سوچئے کہ آپ نے مستقبل کی گاڑیاں دیکھ لی ہیں، انہیں ٹرائی کیجئے۔ اس ہفتے شنگھائی آٹو شو میں ایسی کئی ماڈلز کی نمائش ہو رہی ہے جن میں مصنوعی ذہانت جیسی خصوصیات موجود ہیں۔ یہ گاڑی کم اور کمپیوٹر زیادہ ہیں۔ ان گاڑیوں کو بنانے والی کمپنیوں کو امید ہے کہ ان سے چین میں گاڑیوں کی فروخت میں کمی کو ختم کیا جا سکے گا۔ بندروں کی نسل اورنگوٹن کی کم ہوتی ہوئی تعداد کی تحقیق اس لیے آسان کام نہیں کیونکہ انہیں ٹریک کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اب سائنسدانوں نے اس کام کے لیے ٹیکنالوجی کا سہارا لیا ہے۔ سائنسدان ایسے ڈرونز استعمال کر رہے ہیں جن میں ایسے کیمرے لگے ہیں جو ان بندروں کے جسم سے نکلنے والی حرارت سے انہیں ڈھونڈ لیتے ہیں۔ سائنسدان ایسی ٹیکنیک پر بھی کام کر رہے ہیں جو ان بندروں کی مختلف اقسام کو ان کے منفرد حرارت سے پہچاننے میں مدد دے گی۔ صارفین کی وکالت کرنے والے جریدے وچ کا کہنا ہے کہ آن لائن اشیاء فروخت کرنے والی کمپنی امیزون کی ویب سائٹ پر بڑی تعداد میں مختلف اشیاء کے بارے میں جعلی ریویوز پڑے ہوئے ہیں۔ یہ اشیاء نامعلوم برانڈز کی ہیں اور اس میں مشہور کمپنیوں کی مصنوعات جیسے ہیڈ فونز، اسمارٹ واچز، فٹنس ٹریکرز وغیرہ کے بارے میں 5-star ریویو بڑے حد تک موجود نہیں ہیں۔ امیزون کا کہنا ہے کہ وہ جعلی ریویوز کو ختم کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی استعمال کر رہی ہے۔ اور آخر میں یہ دیکھیے کہ یہ روبوٹ کتے کس طرح ایک ٹرک کو گھسیٹ رہے ہیں۔ یہ بوسٹن ڈائنمکس نامی کمپنی کی نئی تخلیق ہے۔ 30-30 کلو گرام کے ان 10 روبوٹس نے اس ٹرک کو پارکنگ لاٹ کے پار پہنچا دیا۔ انہیں اسپاٹ منی کوڈری پیڈلز کا نام دیا گیا ہے اور یہ جلد ہی عام لوگوں کے لیے دستیاب ہوں گے۔ ظاہر ہے انہیں خریدنے کے لیے کتوں کے لائسنس کی ضرورت تو نہیں ہوگی، لیکن شاید ان کے نام کو تھوڑا بہت بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔